अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलि व अस्हाबि अजमईन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह अरबिक ग्रामर का सिलसिला जारी है और अरबिक ग्रामर के लेक्चर्स में हम लोग जुमला फ़ेलिया के बारे में पढ़ रहे थे, यानी कि फ़ेल के बारे में हम लोग सीख रहे थे। और हम लोगों ने देखा था ज़माने के एतबार से फ़ेल की हमने दो पार्ट में तकसीम की थी। एक था फ़ेल के दो पार्ट्स थे और एक था फ़ेल माजी और एक था फ़ेल मुज़ारे। अभी तक हम लोग फ़ेल माजी पढ़ रहे थे। आज इंशाअल्लाह एक नई चीज़ और फ़ेल माजी में सीखेंगे। अभी तक हमने जितने भी अफ़आल पढ़े सारे अफ़आल में फ़ाइल मालूम था, जाना पहचाना था, ठीक है ना। जितने भी हम लोगों ने फ़ाइल पढ़े, जैसे हमने कहा दखला वो दाखिल हुआ, कतबा उसने लिखा, तो अब इसमें हमको फ़ाइल मालूम है कि कौन दाखिल हो रहा है। जो दाखिल हो रहा है वो फ़ाइल है और उसको हमको जाना पहचाना है, वो मालूम है। तो ऐसे अफ़आल को कहते हैं फ़ेल मारूफ़, क्योंकि वो मारूफ़ होता है, जाना पहचाना होता है, मालूम होता है, इसलिए हम ऐसे अफ़आल को कहते हैं फ़ेल मारूफ़। लेकिन बाज़ दफ़ा हमको ऐसे अफ़आल मिलते हैं जिसमें फ़ाइल मज़कूर नहीं होता, फ़ाइल हमें को पता नहीं होता। जैसे हमने मिसाल के तौर पर कहा, अगर हम कह रहे हैं कि ज़ैद ने ख़त लिखा, तो अब इसमें क्या कहेंगे, कतबा ज़ैदुन मक्तूबन। तो अब इसमें क्या है, हमको फ़ाइल मालूम है कि लिखने वाला शख्स कौन है, ज़ैद है। इसी तरह से अगर हम जो है ये इसमें ज़ाहिर की सूरत में, इसी तरह से अगर हम कहेंगे कि उसने ख़त लिखा, तो अब हम क्या कहेंगे, कतबा मकतूबन। तो उसने यहाँ पर हुआ की ज़मीर छुपी हुई है, यानी कि वो फ़ाइल हमको पता है कि हुआ का फ़ाइल है। लेकिन अगर कहा जाए कि ख़त लिखा गया, ठीक है ना, तो ख़त लिखा गया में अब हमको जो फ़ाइल है वो महज़ूफ़ है, वो छुपा हुआ है, वो हमको मालूम नहीं कि किसने ख़त लिखा, लेकिन ख़त लिखा गया। तो ऐसे फ़ेल को कहते हैं जिसके अंदर फ़ाइल मज़कूर नहीं होता, फ़ाइल किसी वजह से ज़िक्र नहीं किया जाता है, उनका नाम होता है फ़ेल मजहूल। तो आज इंशाअल्लाह हमें यही सीखना है। बात समझ में आ गई कि फ़ेल मजहूल किसको कहते हैं, ऐसे अफ़आल जिनमें फ़ाइल मज़कूर नहीं होते, यानी कि काम के करने वाले का पता नहीं होता, काम हो गया होता है। जैसे मिसाल के तौर पर कहा गया कि उसने ख़त लिखा, तो यहाँ उसने तो ज़ाहिर हो गया, लेकिन अगर हम कहें कि ख़त लिखा गया तो बात हमको समझ में नहीं, ये पता लगा है कि काम हो गया, लेकिन काम करने वाले को ज़ाहिर नहीं किया गया, उनको बताया नहीं गया, उसको महज़ूफ़ रखा गया। इसी तरह से अगर हम कहें कि ज़ैद ने हामिद की मदद की, ज़ैद ने हामिद की मदद की, तो हम क्या कहेंगे, नसरा ज़ैदुन हामिदन। या फिर अगर हम कहें कि उसने हामिद की मदद की, नसरा हामिदन, ठीक है। लेकिन अगर हम कहें कि हामिद की मदद की गई, तो अब क्या हो जाएगा, हामिद की मदद की गई, तो जिसने मदद की वो हमको मालूम नहीं कि किसने मदद की, तो उसको कहेंगे फ़ेल मजहूल। और फ़ेल मजहूल बनाना बहुत ही आसान। क्यों आसान, क्योंकि इसकी सिर्फ़ एक ही डाई है। आपने फ़ेल मारूफ़ जो पढ़ा, फ़ेल मारूफ़ इससे पहले हम लोग पढ़ रहे थे, वो था फ़ेल मारूफ़। अब आपने शुरू कर दिया है फ़ेल मजहूल। मारूफ़ में फ़ाला की डाई थी, कहीं फ़ाइला की डाई थी, कहीं फ़ाउला की डाई थी, लेकिन फ़ेल मजहूल में सिर्फ़ एक डाई याद रखनी है और वो है फ़ुइला। फ़ुइला की डाई पर आएगा, ठीक है ना। अब हम जैसे लिखें, कहें कि ख़त लिखा गया, तो अब हम कहेंगे कुतिबा। कुतिबा लिखा गया, क्या लिखा गया, हमने कह दिया ख़त लिखा गया। मकतूबुन। तो अब यहाँ पर क्या है, फ़ाइल ज़िक्र नहीं। इसी तरह से अगर हम कह रहे हैं कि हामिद की मदद की गई, तो अभी क्या हो जाएगा, नुसिरा, क्योंकि हमको फ़ुइला के वज़न पर ही लाना है। तो नुसिरा, कुतिबा, और किसकी मदद की गई, हामिद की, नुसिरा हामिदुन।
تو فعل مجہول میرا مقصد ابھی تھا سمجھانا کہ فعل مجہول کیا ہے اور اس کی ڈائی کیا ہے. یہ دو باتیں آپ کے سمجھ میں آ گئی. فعل مجہول وہ ہے جس کے اندر فاعل مذکور نہیں ہوتا، حذف کر لیا جاتا ہے، اور ہم صرف کام جو ہوا ہوتا ہے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں، لیکن جس نے کام کیا ہوتا ہے اس کو ذکر نہیں کرتے. انگلش میں اس کو ہم لوگ سمجھ لیں کس کے نام سے جانتے ہیں؟ ایکٹیو اور پیسیو وائز جو ہوتے ہیں. ایکٹیو اور پیسیو وائس، وہی چیز یہاں پر فعل مجہول ہے. اب آ جاتے ہیں اس کے قاعدے پر. اس کا قاعدہ بہت آسان. ابھی تک ہم لوگوں نے قاعدہ جو سیکھا ہے کیا، کہ جو مفعول ہوتا ہے وہ حالت نصب میں آتا ہے اور فاعل جو آتا ہے وہ حالت رفع میں آتا ہے. لیکن جب ہم فعل مجہول بنائیں گے تو اس میں فاعل ذکر ہی نہیں کریں گے، صرف اور صرف مفعول ذکر ہوگا. تو مفعول فاعل کی جگہ لے لے گا، ٹھیک ہے نا. اور فاعل کا جو اسٹیٹس ہوتا ہے، فاعل پر جو اعراب ہوتا ہے یعنی کہ حالت رفع والا، وہی اعراب مفعول پہ لگ جائے گا. اسی لیے یہاں پر دیکھ رہے ہیں مکتوب کیا تھا؟ مفعول تھا، لیکن یہاں پر حالت کیسے آئی اس کی؟ حالت رفع. کیوں؟ کیونکہ وہ فعل مجہول کے ساتھ آ رہا ہے. اسی طرح سے حامد کیا تھے؟ یہاں پر مفعول تھے، لیکن مفعول ہونے کے باوجود بھی کیونکہ یہ فعل مجہول کے ساتھ آ رہے تھے تو یہ انہوں نے جگہ لے لی کس کی؟ فاعل کی. تو یہ حالت رفع میں آ گئے. بات کلیئر؟ اب اس کا ایک کچھ نام ہوتا ہے، وہ نام عربی گرامر میں آپ کو ملے گا مفعول ما لم یسمى فاعلہ. ایسا مفعول جس کا فاعل نہیں معلوم، جس کے فاعل کا نام نہیں معلوم. یہ نام ہے لیکن اس کا ایک چھوٹا سا بھی نام ہے، وہ ہم بتا دے رہے، وہ ہے نائب الفاعل. نائب الفاعل. اب یہاں پر جو مکتوبون ہے یہ نائب الفاعل ہے، یہ حامدون ہے یہ نائب الفاعل ہے. بات کلیئر ہو گئی نا؟ بس اب یہ دھیان رکھنا ہے کہ نائب الفاعل، یا یہ کہہ لیں کہ مفعول ہمیں حالت رفع میں جب بھی دکھے، کب دکھے گا وہ؟ جب اس سے پہلے فعل مجہول آ رہا ہوگا. اگر پہلے فعل مجہول نہیں ہے تو پھر ہم اس کو کبھی بھی نائب الفاعل ڈکلیئر نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. جیسے اب مثال کے طور پر کچھ مزید اور ایگزامپلس دے دیں کہ ہم نے کہا خط لکھا گیا. اگر کہیں خط سنا گیا، سننے کے لیے جو مادہ تھا سین میم عین آتا ہے، سنا گیا مجہول کے ساتھ لے کر کے آنا ہے تو سمع مکتوبن. اسی طرح کیا ہے کہ خط پڑھا گیا، قاف را حمزہ اس کا مادہ ہوتا ہے تو قرئ مکتوبن. اسی طرح کہیں خط سمجھا گیا تو فا ہا میم اس کا مادہ ہوتا ہے فہم مکتوبن. تو یہ دھیان رکھنا ہے کہ جب بھی ہمیں مفعول حالت رفع میں دکھے گا، یا پھر ہم یہ کہیں کہ جب ہم کو کوئی بھی اسم حالت رفع میں دکھے گا اس سے پہلے اگر فعل مجہول ہوگا تو ہی ہم اس کو نائب الفاعل کہیں گے. اگر یہ مجہول پہلے نہیں ہے تو ہم اس کو نائب الفاعل کبھی نہیں کہیں گے. تب مفعول ہمیشہ حالت نصب میں آئے گا. یہ ایک دم اچھے سے گاٹھ باندھ لے. پھر سے اس سینٹنس کو ریپیٹ کر لے، بہت امپورٹنٹ ہے کہ قاعدہ ہمارا کیا ہے کہ جب فعل جو فاعل ہوگا وہ حالت رفع، مفعول ہوگا حالت نصب. لیکن جب ہم فعل مجہول لے کر کے آ رہے ہیں، فعل مجہول میں ہم فاعل کو ذکر ہی نہیں کرتے، تو فاعل کی جگہ پہ کون لے لیتا ہے؟ اس کا نائب کیا کون بن جاتا ہے؟ مفعول بن جاتا ہے. تو جب مفعول نائب الفاعل بن جاتا ہے تو وہ فاعل کا اسٹیٹس اختیار کر کے فاعل والی حالت میں بھی آ جاتا ہے. اور فاعل کی حالت اعراب کے اعتبار سے کیا ہوتی ہے؟ رفع ہوتی ہے. تو اسی وجہ سے مفعول بھی رفع کی حالت میں لکھا جاتا ہے. کلیئر ہے یہ بات؟ انشاءاللہ کچھ مزید ہم لوگ قرآن کے ایگزامپل سے کریں گے تو بات بالکل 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 واضح ہو جائے گی. کلیئر ہے نا یہ چیز؟ کہ جب یہ مین انگلش والا ایکٹیو اور پیسیو وائز اگر سمجھ میں آ گیا تو بات سمجھ میں آ جائے گی. اسی طرح اگر ہم کہیں کہ زید نے پانی پیا، زید نے پانی پیا. اب پینے کی جو عربی ہوتی شین را با مادہ ہوتا ہے فاعلہ کے وزن پر آتا ہے. تو اب ہم کیا کہیں گے؟ شربا، شربا زید نے پانی پیا. کس نے پانی پیا؟ فاعل یہاں پر کیا ہے؟ زید. شربا زیدن. اور کس کو پیا؟ پانی کو پیا. الماء. ٹھیک ہے نا؟ شربا زیدن ماء. ٹھیک ہے نا؟ زیدن الماء ہو جائے گا جس طرح سے اگر پڑھیں گے اس کو کھول کر کے. تو شربا زیدن الماء، زید نے پانی پیا. اب اگر ہم یہاں پر جو کہیں کہ پانی پیا گیا، پانی پیا گیا یعنی کہ جو فاعل ہے اس کو ہم نے حذف کر دیا، کام کا کرنے والے کا نام نہیں ذکر کیا بلکہ جو کام ہوا صرف وہ ذکر کیا. پانی پیا گیا، تو پانی پیا گیا فعل مجہول ہے. تو اب ہم کیا کہیں گے؟ فعل مجہول کا ہم کو ڈائی پتہ ہے
وزن پتہ ہے فعیلہ کے وزن پر آتا ہے، تو شریبہ سے کیا بن جائے گا شربہ، فعیلہ کے وزن پر شربہ، اور جو مفعول ہوگا اب وہ نائب الفاعل ہو جائے گا، کیا چیز پی گئی پانی پیا گیا، تو یہ کیا ہو جائے گا شرب الماء، یہاں پر کیا تھا ماء کیونکہ مفعول تھا، یہاں نائب الفاعل ہے اس وجہ سے یہ ماء بن گیا، شرب الماء، شرب الماء، کلیئر ہے نا یہ بات؟ جب فعل مجہول آئے گا تو جو مفعول ہوگا وہ نائب الفاعل بن جائے گا، اور اس پر جو اعراب آئے گا وہ وہی فاعل والا اعراب آئے گا، یعنی کہ حالت رفع والا۔ بات کلیئر؟ اب مزید کچھ ایگزامپلس قرآن کے کرتے ہیں انشاءاللہ تو بات اور زیادہ واضح ہوگی۔ جیسے میرے پاس پہلا ایگزامپل ہے، یا پھر اس سے پہلے ہم لوگ کر لیتے ہیں گردان کر لیتے ہیں تو بات زیادہ کلیئر ہو جائے گی انشاءاللہ۔ گردان بالکل ویسے ہی چلے گی جیسے ابھی تک ہم لوگوں کی گردان چلی تھی، فعل فعل فعلو فعلت فعلتا فعلنا فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلتو فعلنا۔ اب اس میں کیا ہو جائے گا فعیلہ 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 فعلو، چلیے گردان لکھ دیتے ہیں تو انشاءاللہ کوئی پرابلم نہیں آئے گی۔ گردان ہماری کیا تھی فعلا، پہلے نارمل گردان فعل معروف والی گردان ہم لکھ دے رہے ہیں، فعلا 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 فعلو فعلت فعلتا فعلتا فعلنا فعلنا، یہاں سے لام کلمہ ساکن شروع ہو جاتا ہے اور پھر 14 صیغے تک اس طرح سے جاتا ہے، فعلتا فعلتا فعلتما فعلتما فعلتم فعلتم فعلتی فعلتی فعلتما فعلتما فعلتن فعلتن فعلتو فعلنا، یہ 14 صیغے تیار ہو گئی، یہ فعل معروف کی گردان لکھ دی گئی۔ اب اگر ہم کو فعل مجہول کی گردان کرنی ہے تو ڈائی کیا ہے اس کی فعیلہ، اس کا وزن کیا ہے فعیلہ، یعنی کہ یہاں پر ہم فا کلمے کو ضمہ دیں گے پیش دیں گے، عین کلمے کو کسرہ دیں گے، لام کلمہ ایز اٹ از رہے گا، یہی کام سب میں کر دیں گے، فعیلہ فعیلہ فعلو فعلت فعلتا فعلنا فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلتو فعلنا۔ بات کلیئر نا؟ یہ جو گردان اب لکھ دی گئی جو بلو سے حرکات لگا دی گئی ہے بلو مارکر سے، وہ کسی گردان ہے، وہ فعل مجہول کی گردان ہے، فعیلہ فعیلہ فعلو فعلت فعلتا فعلنا فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتن فعلتو فعلنا۔ اچھا اب ایک اور امپورٹنٹ چیز سمجھ لیجئے، ہم لوگوں نے پڑھے ہیں مفعول کے اعتبار سے فعل کی تقسیم کی تھی، فعل لازم ہوتا ہے اور فعل متعدی ہوتا ہے، تو اب ہم کو اس میں یہ بات پتہ لگ گئی کہ اس کے اندر فاعل مذکور ہی نہیں ہوتا، اور جو مفعول ہوتا ہے وہ نائب الفاعل بن جاتا ہے، وہ فاعل کی جگہ لے لیتا ہے۔ اس کا مطلب جو فعل متعدی ہوں گے، ایسے افعال جن کو اپنا وضاحت کرنے کے لیے مفعول کی حاجت ہوتی تھی ان کو فعل متعدی کہتے تھے، اس کا مطلب فعل متعدی کا ہی فعل مجہول بنے گا، فعل لازم کا کبھی بھی فعل مجہول نہیں بنے گا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر مفعول کی حاجت ہی نہیں ہوتی، جب مفعول ہی نہیں تو نائب الفاعل کہاں سے بنے گا؟ بات کلیئر ہے نا؟ کہ جو مجہول کا صیغہ بنے گا، فعل مجہول کبھی بھی فعل لازم کے نہیں ہوں گے، ہمیشہ فعل مجہول صرف اور صرف فعل متعدی کے ہوتے ہیں، یہ بات آپ کو اچھے سے یاد رکھنی، ٹھیک ہے نا؟ اور جو قاعدہ لگے گا نائب الفاعل کا، نائب الفاعل کا قاعدہ وہی لگے گا جو آپ نے فاعل کے قواعد پڑھے۔ فاعل کا قاعدہ آپ نے کیا پڑھا تھا کہ فاعل ہمارا اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے اور اس میں ضمیر بھی ہو سکتا ہے۔ جب وہ اس میں ظاہر ہوتا تھا تو پہلا صیغہ اور چوتھا صیغہ استعمال کرتے تھے، اسی طرح سے جب وہ اس میں ضمیر ہوتا تھا تو گردان چلتی تھی۔ یہی کام نائب الفاعل میں ہوگا، نائب الفاعل بھی ہمارا ظاہر بھی ہو سکتا ہے اور
ضمیر بھی ہو سکتا ہے۔ جب نائب الفاعل ہمارا ظاہر ہوگا تو پہلا صیغہ اور چوتھا صیغہ، جب ہمارا نائب الفاعل ضمیر کی شکل میں ہوگا تو 14 صیغے چلیں گے، ٹھیک ہے نا۔ جیسے اس کی ہم ایک ایگزامپل بھی کر دیں تو میرے خیال سے بات انشاءاللہ بالکل کلیئر ہو جائے گی۔ جیسے کہا جائے کہ زید کی مدد کی گئی، ٹھیک ہے نا۔ اب مدد کی گئی زید کی، ٹھیک ہے، زید کی مدد کی گئی تو اب ہم اس کو کیا لکھیں گے؟ نصرہ، کیونکہ زید مذکر ہے تو ہم پہلا ہی والا صیغہ لے کر کے آئیں گے، اس میں ظاہر ہے، ٹھیک ہے نا، ظاہر ہو رہا ہے، نائب الفاعل کیا ہو رہا ہے؟ ظاہر ہو رہا ہے، تو نصرہ زیدن، زید کی مدد کی گئی۔ اب یہاں فاعل مذکور نہیں کیا گیا، ذکر نہیں کیا گیا، تو یہ مجہول صیغہ ہے۔ اب کہا جائے کہ مسلمانوں کی مدد کی گئی، مسلمان کیا ہے؟ جمع کا صیغہ ہے، لیکن اس میں ظاہر ہے، اس میں ظاہر ہونے کی وجہ سے ہم پھر پہلا یا چوتھا صیغہ استعمال کریں گے۔ مسلمان کو مذکر کی طرح سے ٹریٹ کرتے ہوئے ہم کہہ رہے ہیں نصرہ، پھر سے نصرہ، نصرہ المسلمون۔ اب ایک ایگزامپل دے دیتے ہیں کہ ضمیر کی، جیسے ہم کہیں اس کی مدد کی گئی، تو اس کی مدد کی گئی میں کیا ہو جائے گا؟ نصرہ۔ ان سب کی مدد کی گئی، ان سب، اب جمع کا صیغہ لے کر کے آنا ہے، لیکن یہ ضمیر ہے، ضمیر میں ہمیں گردان چلانی ہے۔ ان سب کی مدد کی گئی، کون سا صیغہ آئے گا؟ تیسرا، یعنی کہ نصرو، نصرو، ان سب کی مدد کی۔ بات کلیئر ہے نا؟ وہی قاعدہ لگے گا جو فاعل میں لگ رہا تھا کہ اگر فاعل اس میں ظاہر ہوتا تھا تو پہلا اور چوتھا صیغہ، فاعل اگر اس میں ضمیر ہوتا تھا تو گردان چلتی تھی۔ وہی کام نائب الفاعل میں کرنا ہے کہ نائب الفاعل اگر اس میں ظاہر ہے، جیسے یہاں زید اور یہاں مسلم، تو پہلا اور چوتھا صیغہ لگے گا، مذکر کے اعتبار سے پہلا صیغہ، مؤنث کے اعتبار سے چوتھا صیغہ۔ اور اگر نائب الفاعل اس میں ضمیر ہے تو ہم 14 صیغہ کے حساب سے اس کی بات کریں گے۔ جیسے یہاں پر کیا گیا، یہاں پر واحد تھا، غائب تھا، مذکر تھا تو پہلا صیغہ، یہاں پر جمع کا صیغہ تھا، مذکر تھا، غائب تھا تو تیسرا صیغہ لے کر کے آ گئے۔ اب انشاءاللہ ہم لوگ ایگزامپلس کرتے ہیں تو بات بالکل واضح ہو جائے گی۔ اس کے تعلق سے آپ کو سارے قواعد الحمدللہ بتا دیے گئے، اب صرف مثال کرنا باقی رہ گئی۔ جیسے میرے پاس ورڈ ہے خا لام قاف، خا لام قاف، اس مادے سے آپ بخوبی واقف ہیں۔ خا لام قاف سے کیا میننگ بنتا تھا؟ اس کا مصدری معنی کیا ہوتا تھا؟ پیدا کرنا۔ خا لام قاف، خا لام قاف۔ اور اگر فعل معروف کی بات کریں تو فعلہ کی وزن پر آتا تھا، یہ آپ کو معلوم ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب اگر ہم کہیں کہ اس کو اگر ہم معروف کے طور پر بنانا چاہیں کہ اس نے انسان کو پیدا کیا، ٹھیک ہے نا، اس نے انسان کو پیدا کیا، تو ہم کیا کہیں گے؟ اس نے پیدا کیا، خلقہ، خلقہ میں ہوا کی ضمیر چھپی ہوئی ہے، انسان مفعول ہے تو خلق الانسان، ٹھیک ہے نا، یہی تو ہوگا، خلق الانسان، اس نے انسان کو پیدا کیا۔ لیکن اب ہم جو فاعل ہے اس کو محذوف کر لیں، اس کا ذکر نہ کریں، ہم کہیں انسان کو پیدا کیا گیا، انسان کو پیدا کیا گیا، تو اب ہم کیا کریں گے؟ فعیلہ کی ڈائی پر اس کو لے کر کے آئیں گے، خلقہ، خلقہ، خلقہ۔ اب یہ انسان کیا رہ گیا یہاں پر؟ یہ نائب الفاعل بن گیا۔ جب نائب الفاعل بن گیا تو اس کا اعراب کیسا آ جائے گا؟ حالت رفع میں آ جائے گا۔ خلق الانسان، خلق انسان کو پیدا کیا گیا، کیسا پیدا کیا گیا؟ کمزور پیدا کیا، ضعیفاً، ضعیفاً، ضعیفاً۔ اچھا ایک بات اور یہ بھی دھیان رکھ لیجئے، جب بھی دو مفعول استعمال کرنے ہوں گے تو جو پہلا مفعول ہوگا وہ نائب الفاعل بن جائے گا اور وہ حالت رفع میں آئے گا، اور جو دوسرا مفعول ہوگا وہ ایز اٹ از اپنی حالت برقرار رکھے گا، یعنی کہ حالت نصب میں۔ تو خلق الانسان، انسان کو پیدا کیا گیا، ضعیفاً، کمزور پیدا کیا گیا۔ یہ قرآن کی آیت سورہ نساء کی آیت نمبر 28 نمبر، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح سے ہا شین را مادہ ہے اور اس کا جو مصدری معنی ہوتا ہے اکٹھا کرنے سے ہوتا ہے، ہا شین را، ہا شین را کا مصدری معنی اکٹھا کرنے سے ہوتا ہے۔ اگر ہم کہیں کہ اس نے اکٹھا کیا تو حشیرہ، یہ فعیلہ کے وزن پر آتا ہے، حشیرہ، حشرہ، معذرت، یہ فعلہ کے ہی وزن پر آتا ہے، حشرہ، اس نے اکٹھا کیا۔ لیکن فی الحال ابھی ہماری بات ہو رہی ہے
مجہول کے صیغے، تو اب ہم مجہول کے لیے حشرا، اس کو اکٹھا کیا گیا، ٹھیک ہے نا، حشرا، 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 فعلا کے وزن پر ہم اس کو لے آئے، حشرا لسلیمان، لسلیمان، لی کیا ہے؟ حروف جارہ ہے، اور حروف جارہ کے بعد آنے والا اسم حالت جر میں ہوتا ہے۔ جب سلیمان کو دیکھا، یہاں زبر دیکھا، تو اس کا مطلب سلیمان غیر منصرف اسمہ ہے، اور غیر منصرف اسمہ حالت جر میں زیر قبول نہیں کرتا، اس کی جو حالت جر ہوتی ہے وہ زبر کے ساتھ شو کی جاتی ہے۔ سلیمانو یہ حالت رفع، سلیمانہ حالت نصب، سلیمانہ حالت جر۔ تو حشرا لی سلیمانہ، سلیمان کے لیے کیا کر دیا گیا؟ اکٹھا کر دیا گیا۔ کیا اکٹھا کر دیا گیا؟ اب جو اکٹھا کیا گیا یعنی کہ جو مفعول تھا وہ نائب الفاعل بن کر کے آئے گا، اس کے جماعت کو یا اس کی گروہ کو۔ تو جنودہ یہ مرکب اضافی، حشر لسلیمان جنود فوج کہہ لیں، گروہ کہہ لیں، جماعت کہہ لیں۔ حشرہ جمع کر دیا گیا سلیمان کے لیے جنودو کیا جمع کیا گیا؟ جنودن ہے، کیا جمع کیا گیا؟ فوج کو جمع کر دیا گیا۔ اگر ہم کہیں اس کی فوج کو جمع کر دیا گیا تو یہ مرکب اضافی، اس مرکب اضافی ہم کو پتہ ہے کیسے بنتا ہے، اعراب ہلکا کرتے ہیں، الف لام داخل نہیں کرتے ہیں، اور ہو کی ضمیر یہاں پر لگا دیں گے، جنودہ، حشر لسلیمان جنودہ، اکٹھا کیا گیا سلیمان کے لیے اس کی فوج۔ اب وہ فوج بتا دی گئی کس میں سے ہے؟ من الجن والانس والطیر، من الجن جناتوں میں سے، من الجن والانس اور والطیر، جناتوں میں سے، انسانوں میں سے اور پرندوں میں سے۔ یہ ہے سورہ نمل کی آیت نمبر 17، سورہ نمل آیت نمبر 17۔ اسی طرح سے لام عین نون مادہ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے، اس کا مصدری معنی لعنت کرنا، لام عین نون مادے سے، لام عین نون مادہ ہے میرے پاس، لعینو، اچھا یہ اب آپ بتائیے یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ لعینو یہ کون سا صیغہ ہے؟ یہ آپ کو پہچاننا ہے۔ لعینو، فعلو یہ کون سا صیغہ ہے؟ پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں کون سا ہے؟ تیسرا، ماشاءاللہ بالکل صحیح۔ لعینو یہ جمع کا صیغہ ہے، تھرڈ پرسن غائب کا مذکر کے لیے۔ لعینو کا مطلب کیا ہوگا؟ مصدری معنی ہے لعنت کرنا۔ لعین اگر واحد ہوتا لعینو تو کیا ہوتا؟ اس پر لعنت کی گئی، لعینا ان دونوں پر لعنت کی گئی، لعینو ان سب پر لعنت کی گئی، لعینو ان سب پر لعنت کی گئی۔ اب لعنت کون کر رہا ہے اس کو معذوف کر لیا گیا، اسی لیے کیا ہے؟ یہ فعل مجہول ہے۔ فعل مجہول میں کیا بات ہم لوگوں نے پڑھی تھی کہ فاعل مذکور نہیں ہوتا ہے، حذف ہوتا ہے وہ، ٹھیک ہے نا؟ تو لعینو ان پر لعنت کی گئی، کہاں کی گئی؟ فی الدنیا والآخرۃ، فی الدنیا دنیا میں، فی الدنیا والآخرۃ، لعنو فی الدنیا ان پر لعنت کی گئی دنیا اور آخرت میں۔ سورہ نور کی آیت نمبر 23۔ اب سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183، بہت ہی خوبصورت آیتیں آپ کو یاد بھی ہوں گی۔ کاف تا با مادہ ہے، کاف تا مادہ مطلب لکھنا، اس کا مصدری معنی کاف تا با، مصدری معنی لکھنا۔ اب اگر ہم اس کو فعیلہ کے وزن پر آئے لے کر کے تو کیا ہوگا؟ کتبہ، اس پر لکھ دیا گیا،
कुतिबा उस पर लिख दिया गया। अच्छा, उस पर लिख दिया गया मतलब फ़र्ज़ कर दिया गया, ज़रूरी कर दिया गया, ये भी इसका माना लिया जाता है, ठीक है ना। उस पर लिख दिया गया यानी कि उस पर फ़र्ज़ कर दिया गया। कुतिबा फ़र्ज़ कर दिया गया किस पर? अलैकुम, अलैकुम, अला प्लस कुम, तुम सब पर। कुतिबा अलैकुम, कुतिबा अलैकुम, अलैकुम फ़र्ज़ कर दिया गया या लिख दिया गया तुम पर। क्या फ़र्ज़ कर दिया गया? अब नाइबुल फ़ाइल आएगा, अस्सियामु, अस्सियामु। अब ये देख रहे ना, नाइबुल फ़ाइल किस में आया? हालत रफ़ा में। कुतिबा, या अगर हम अलैकुम अभी बात ना करें, सिर्फ कुतिबा सियामु, लिख दिया गया रोज़ा, ठीक है ना, रोज़े लिख दिए गए, अलैकुम तुम पर। कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा, जैसे कि, कुतिबा, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना, उन पर लिखे गए थे या उन पर लिखा गया था, अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जो तुमसे पहले थे, मिन क़ब्लिकुम। कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। ये सूरह बकरा की आयत नंबर 183। इस तरह सूरह बकरा की एक और आयत है, कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु, कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु, लिख दिया गया यानी कि फ़र्ज़ कर दिया गया क्या? क़िताल को, अलैकुम तुम पर, व हुवा कुरहुल लकुम, चाहे वो तुम्हें नागवार गुज़रे। कुतिबा अलैकुम, कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु, इसको हम आयत को नहीं लिख रहे हैं, लेकिन ये भी बिल्कुल सेम इसी पैटर्न में काफ ताबा मादा है। कुतिबा लिख दिया गया, लाजिम कर दिया गया, फ़र्ज़ कर दिया गया, जो भी इसका मीनिंग ले ले। कुतिबा, कुतिबा अल-क़ितालु, अल-क़िताल क्या है? अल-क़ितालु हमने हालत रफ़ा में देखा, फ़ौरन इसको डिक्लेयर कर दिया। फ़ेले मजहूल के बाद जब भी हमें कोई भी इसमें हालत रफ़ा में दिखेगा तो वो उसका नाइबुल फ़ाइल होगा, ठीक है ना। तो नाइबुल फ़ाइल उसको बना लिया कि क़िताल को लाजिम कर दिया गया। अलैकुम, कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु, अलैकुम अला प्लस कुम मिलके अलैकुम बना कि तुम पर क़िताल को वाजिब कर दिया गया, लाजिम कर दिया गया, लिख दिया गया तुम्हारे ऊपर। वहुवा कुरहुल लकुम, ख्वाह वो तुमको कराहियत उसमें हो, ख्वाह वो तुमको नागवार गुजरे, ख्वाह वो तुमको भारी गुजरे। कुतिबा अलैकुमुल क़ितालु वहुवा कुरहुल लकुम। सूरह बकरा के मेरे ख्याल 216 नंबर की आयत, 216 नंबर की आयत। इसी तरह से ज़ाद र बा मादे में की थोप दिया गया, मुसल्लत कर दिया गया, तो सूरह बकरा की भी आयत है, वज़ुरिबत, वज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु, ज़ुरिबत अज़्ज़िल्लतु। अब ज़िल्लत क्या है? ये गोलताब की एंडिंग है, तो ये कैसा है? ये मुअन्नस है। तो ज़ुरिबा पहला या चौथा सीगा आएगा जब नाइबुल फ़ाइल ज़ाहिर होगा, तो पहला सीगा कब आएगा? जब मुज़क्कर होगा नाइबुल फ़ाइल, लेकिन यहाँ मुअन्नस है, तो ज़ुरिबा की जगह ज़ुरिबत, ज़ुरिबत थोप दी गई, अज़्ज़िल्लतु ज़िल्लत, वल मस्कनतु और मिस्किनियत, किस पर? अलैहिम उन पर, और थोप दी गई उन पर ज़िल्लत और मिस्किनत या फिर मुहताजी उसको कह ले। ज़ुरिबत ये कुरान की आयत है, सूरह बकरा आयत नंबर 61। इसी तरह सूरह अनफ़ाल की आयत नंबर 2, इसको करते हैं। इन्नमल मुमिनून लज़ीना, इन्नमल मुमिनून लज़ीना, इन्नमल मुमिनून लज़ीना इज़ा ज़ुकिरा कौन सा ये फ़ेल है? फ़ेल मारूफ़ की फ़ेल मजहूल। फ़ुइला का जहाँ वज़न आपने देखा फ़ौरन डिसाइड कर लिया कि ये फ़ेल मजहूल है। इज़ा ज़ुकिरा, अब आगे फिर हमको जब हमको फ़ेल मजहूल दिख गया तो नाइबुल फ़ाइल तलाशना। इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, अल्लाहु, अब ये नाइबुल फ़ाइल हो गया। ज़ाल काफ र जो मादा है, ज़ाल काफ और र मादा, इसका जो मज़दरी माना होता है वो ज़िक्र करना, ठीक है ना। इज़ा ज़ुकिरल
लाहू, इदा ज़ुकिरल लाहू, अब अल्लाह का ज़िक्र किया गया। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना, की मोमिन तो सिर्फ वो लोग हैं जो इदा होता है शर्तिया के लिए, आगे हम लोग इंशाल्लाह पढ़ेंगे कि जब ज़ुकिरल्लाहु, ज़िक्र किया जाता है अल्लाह का, ज़िक्र किया जाता है अल्लाह का, तो क्या होता है उनके साथ, वजिलत क़ुलूबुहुम, वाव, अच्छा यहाँ पुराना कायदा भी एक रिपीट हो जाएगा, वाव जीम लाम, वाव जीम लाम, ये फ़ाइला के वज़न पर आता है, फ़ेल मारूफ़ के तौर पर अगर हम इसको देखें तो फ़ाइला के वज़न पर आता है। वाव जीम लाम का जो मज़दरी माना होता है वो लरजना, डरना, खौफ खाना, ठीक है ना। अब फ़ाइला के वज़न पर आता है वजिला, वजिला, वजिलू, वजिलत, वजिलता, वजिलना, वजिलता, वजिलतुमा, वजिलतुम, वजिलती, वजिलतुमा, वजिलतुन्ना, वजिलतु, वजिल ना, ये पूरा गर्दान हो गई। अब लरज़ जाता है, क्या लरज़ जाता है, उनके दिल लरज़ जाते हैं। उनके दिल क्या है, मुरक्कब इज़ाफ़ी, उनके दिल क्या है, मुरक्कब इज़ाफ़ी, उनके दिल, उनके दिल, दिल वाहिद के लिए क़ल्ब होता है, लेकिन यहाँ जमा का सीगा है, तो क़ल्ब की जो जमा होती है वो क़ुलूब होती है, क़ुलूब, क़ुलूबुन, और उनके लिए ये जमा का सीगा है, क्या होगा, और ज़मीर हमें लेकर क्या आनी है, माशाल्लाह बिल्कुल सही, हालत जर वाली हुम हो जाएगा। अब यहाँ पर ये मुज़ाफ़ है, मुज़ाफ़ का कायदा दो पता है हमें, बग़ैर अलिफ लाम के और तनवीन हल्का कर देना है, तो ये मिलके क्या बन गया, क़ुलूबुहुम। अब क़ुलूबुहुम, वजिला का मतलब क्या हो गया कि हमें पता है इसका मज़दरी माना लरज़ जाना, खौफ खाना, ठीक है ना। तो क्या चीज़ लरज़ रही है, तो वो बताया जा रहा, फ़ाइल यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है, तो ये क़ुलूब है, इसीलिए हालत रफ़ा हम लेकर के। अब यहाँ पर पुराना कायदा याद करिए कि जब हमारा फ़ाइल जमा मुकस्सर होगा गैर आक़िल का, तो ये क़ुलूब क्या है, आक़िल है कि गैर आक़िल। आक़िल में सिर्फ तीन ही चीज़ें पता है, इंसान, जिन, फरिश्ते। क़ुलूब किधर चला जाएगा, किधर चला जाएगा, गैर आक़िल। तो उसका कायदा क्या था कि जब भी हमारा फ़ाइल गैर आक़िल की जमा मुकस्सर है, तो जो फ़ेल इस्तेमाल करेंगे वो कौन सा करेंगे, वाहिद मुअन्नस। तो यहाँ पर क्या आएगा, वजिला आएगा कि वजिलत आएगा, वजिलत आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा, आप कुरान की आयत वो देखिए, वजिलत, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, कि जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है, वजिलत क़ुलूबुहुम, तो उनके दिल लरज़ जाते हैं, काँप उठते हैं, खौफ ज़दा हो जाते हैं, डर जाते हैं। वजिलत, यहाँ पर वजिला क्यों नहीं आया, क्योंकि ये जमा मुकस्सर गैर आक़िल की इस्तेमाल हुई थी। तो जो पुराने कायदे आप पढ़ते जा रहे हैं उसको दिमाग से साफ़ नहीं करना है। आज आपने एक नई चीज़ सीखी, वो क्या है, फ़ेल मजहूल, और कुरान में और हदीस में आपको बहुत जगह मिलेगा। ध्यान क्या रखना है फ़ेल मजहूल के ताल्लुक़ से, कि फ़ेल मजहूल के साथ कभी भी फ़ाइल नहीं होगा, नाइबुल फ़ाइल होगा, ठीक है ना। और नाइबुल फ़ाइल फ़ाइल की गैर मौजूदगी में फ़ाइल वाला काम करेगा, फ़ाइल वाला काम करेगा मतलब इराब के एतबार से हालत रफ़ा में इस्तेमाल होगा। तो अब जब भी हमें हालत रफ़ा का इसम दिखे और उससे पहले फ़ेल मजहूल होगा हो, तो फिर हम उसको नाइबुल फ़ाइल कहेंगे। मान लीजिए हमें कोई इसमें हालत रफ़ा में दिख रहा है और उससे पहले नॉर्मल फ़ेल है, जैसे यहीं पर है वजिलत, ये वजिलत तो है नहीं, वजिलत है, तो ये फ़ाइला के वज़न पर है, यानी कि फ़ेल मारूफ़। अब फ़ेल मारूफ़ के बाद हमको क़ुलूबु दिखा, तो अब हम इसको क़तअन ये नहीं कहेंगे कि ये नाइबुल फ़ाइल। नाइबुल फ़ाइल सिर्फ तभी आएगा जब यहाँ पर फ़ुइला का वज़न आएगा, फ़ेल मजहूल आएगा। बात क्लियर। अगर ये होता वजिलत, वजिलत, तब फिर हम कहते कि हाँ इसको नाइबुल फ़ाइल कह सकते थे, ठीक है ना। तो नाइबुल फ़ाइल हम तभी डिक्लेयर करेंगे उस हालत रफ़ा वाले इसम को जब उससे पहले फ़ेल मजहूल आ रहा होगा। तो फ़ेल मजहूल आपके समझ में आए। फ़ेल मारूफ़ क्या होता है, फ़ेल मारूफ़ वो जिसका फ़ाइल मज़कूर होता है, फ़ेल मजहूल क्या, जिसका फ़ाइल मज़कूर नहीं होता है। और ये आपको कुरान और हदीस में बहुत सारी इसके मिसालें मिल जाएंगी। आज हम लोगों ने 3 से 4 आयतें अल्हम्दुलिल्लाह करी हैं। तो इंशाअल्लाह अब आपका काम क्या है कि वही काम जो हम सेम सेंटेंस रिपीट करते हैं कि कुरान और हदीस खोल करके जब भी आपको फ़ेल मजहूल अब तलाशने हैं इंशाअल्लाह। फ़ुइला के वज़न बहुत आसान है, ठीक है ना। इंशाअल्लाह अब अगले टॉपिक में हम लोग आगे की तरफ बढ़ेंगे। जल्द ही हम लोग अब फ़ेल मुज़ारे, मुमकिन है कि अगले ही लेक्चर में फ़ेल मुज़ारे भी स्टार्ट कर देंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।